बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मरीम नवाज़ की वापसी हो चुकी है पाकिस्तान की सियासत में। बड़े दिनों से वो खामोश चल रही थी, मैक्सिमम ट्वीट कर देती थी कोई एक आधा, और जब से नवाज शरीफ साहब ने ये मिशन सौंपा है, मतलब आसिफ अली जरदारी साहब को लीड करने का, और कहा है, और शहबाज शरीफ साहब को कहा है कि वो उनकी इमामत में इमरान खान साहब को गिराने का फरीज़ा सर अंजाम दें, तब से मरीम नवाज़ साहिबा जो हैं वो भी पीछे हैं। आपको ये भी पता होगा कि नवाज शरीफ साहब के ऊपर वो कुछ हमला वगैरह होने वाले सीन जो लंदन में, उसके बावजूद नवाज शरीफ साहब भी पाकिस्तान के पॉलिटिकल सीन के ऊपर नहीं आ रहे। उसके पीछे एक बड़ी लॉजिक है। लॉजिक क्या है कि ये स्मूथ ट्रांजिशन चाह रहे थे इमरान खान साहब को हटाने की, और कमांड जो है वो आसिफ अली जरदारी साहब के पास थी। यानी मामला जो था वो था कि वो जोड़ तोड़ का मामला था, और ड्राइंग रूम पॉलिटिक्स थी। वो जो एक होती है ना बड़ी धड़ल्ले वाली पॉलिटिक्स, बड़ी वो जो कहती हैं आंखों में आंखें डाल के बात करने वाली, और मसल्स दिखाने वाली, अपनी ताकत दिखाने वाली पॉलिटिक्स, वो पॉलिटिक्स जो है उससे प्रेस किया जा रहा था। और इमरान खान साहब जो हैं वो मुसलसल यही अग्रेसिव पॉलिटिक्स कर रहे थे, और उस अग्रेसिव पॉलिटिक्स में उन्होंने अपना बड़ा नुकसान कर लिया है। ये एक अलग से बहस है, लेकिन फिल वक्त मरीम नवाज़ साहिबा जो वापस आई हैं, उनसे लोगों को बड़ी ज़्यादा तवक्कुआत हैं, बड़ी ज़्यादा तवक्कुआत होनी भी चाहिए। क्यों उनसे ज़्यादा तवक्कुआत हैं? क्योंकि उनका माजी जो है वो बड़ा अग्रेसिव पॉलिटिक्स वाला रहा है, अपने दुश्मनों को ललकारने वाला रहा है, अपने सियासी हरीफों को मतलब ये कि पीछे जाके नहीं होता एक बंदा, कि वो पीछा करता है, वो परसूज, हॉट परसूट जिसको कहते हैं, वो करना उनका एक स्टाइल है सियासत का। और इमरान खान साहब को इस वक्त इसी किस्म की जो कह लें कि जवाब देने की ज़रूरत है, लेकिन अपोजिशन जो है वो थोड़ा सा सबमिसिव चल रही है, बच के चल रही है। इसके बावजूद बाज़ लोग जो मरीम नवाज़ साहिबा से तवक्को लगा के बैठे हुए थे कि वो आएंगी और बड़ा हार्ड स्टांस लेंगी, उनकी तसल्ली नहीं हुई। पाकिस्तान के बड़े मशहूर मरूफ हैं डॉन लीक्स वाले सिरिल अलमेडा साहब, वो उन्होंने एक ट्वीट किया है, बोरिंग मरियम, अपोजिशन स्टिल क्लूलेस, ये वाली उन्होंने बात की है। अच्छा, अब मुझे नहीं पता कि लोग मतलब क्या तो करें कि मरीम नवाज़ जो है वो एक रैली लेके निकले, और वो जनाब, मेरा मतलब है कि इमरान खान साहब के बनी गाला के वाले घर के ऊपर हमला कर दें, या प्राइम मिनिस्टर हाउस के ऊपर हमला कर दें। इस तरह की बात मेरा ख्याल है सिरिल अलमेडा साहब भी नहीं चाह रहे होंगे, लेकिन वो थोड़ा सा इससे ज़्यादा जो है वो टफ स्टांस वाली बात करेंगे। मरीम नवाज़ साहिबा की जो है ना वो जो अदम हाज़री थी वो, या मंज़र से उनका गायब होना, ये महसूस हो रहा था। तो अब उन्होंने आके, मैंने पहले भी एक किसी व्लॉग में ये वाली बात कही थी, अपोजिशन का तो हाल ये है, हमारे यहाँ पंजाबी में कहा जाता है कि कोई किसी का कह देना कि वो तेरा कान कुत्ता ले गया, तो अपने कान को नहीं देखना, कुत्ते के पीछे दौड़ पड़ना है। इमरान खान साहब ने अपोजिशन के साथ वही किया, और जो इमरान खान साहब चाह रहे थे अपोजिशन ने उसी तरह रिएक्ट किया। खत देखें, मरीम आ जाइए, बड़ी रेलिवेंट, बड़ी टू दी पॉइंट और असल बात उन्होंने की है। पहली बात उन्होंने की कि भैन खत किथे, खत ते दसो, खत दिखाएं ना। खत वो आपने पाकिस्तान के सहाफ़ियों को दिखाया ना, ख़त वो आपने जिन सहाफ़ियों को बुलाया था और कहा था कि ये टॉप जर्नलिस्ट है पाकिस्तान के, उनको भी आपने दूर से दिखाया खाते। और वैसे जो दोस्त में अहबाब हमारे उस ब्रीफिंग में गए थे, वो कहते हैं कि जी वो 5-6 सफ़ों का था, जबकि जो इमरान खान साहब ने जेब से निकाला था वो इतनी सी पर्ची थी, इतना सा ख़त था 1 सफ़े का, वो पता नहीं क्या था। मरीम साहबा कह रही वो ख़त था ही नहीं, वो ख़त है ही नहीं। हामिद मीर साहब ने भी अपनी एक स्टोरी में कहा है, और उससे पहले हमारे गौहर भट्ट साहब हैं, उन्होंने भी कहा है कि ख़त है ही नहीं, ये फैब्रिकेटेड है। ख़त वजारत ख़ारजा को थ्रू प्रॉपर चैनल मसूल ही नहीं हुआ। और अरशद, जो डॉक्टर अरशद हैं, उनके बारे में उनके जो कलीग्स हैं, उनके जो पुराने दोस्त हैं, वो कह रहे हैं कि ये वो क्या कहते हैं कि जी पीटीआई लवर है, पीटीआई सपोर्टर है, इमरान खान साहब को वैसे ही पसंद करते हैं। और मैंने भी आपको, इस फ़कीर ने भी आपको वो अमेरिका में एक पीटीआई के जलसे की तस्वीर दिखाई, जिसमें ये जो अरशद साहब हैं, जो पाकिस्तान के सफ़ीर थे, ये वहाँ पर बैठे हुए थे, जलसे में बैठे हुए थे, स्टेज पर बैठे हुए थे। वो तस्वीर अगर प्रोड्यूसर साहब दिखाना चाहें तो फिर दिखा सकते हैं। तो मरीम साहबा ने बड़ी रेलिवेंट बातें की, ये पूरी की पूरी साजिश इमरान खान साहब ने तैयार की और मढ़ दी
पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज के ऊपर, पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, और वो कह रही हैं ये शदीद तवातर के साथ पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर दबाव बढ़ रहा है कि पायन आके क्लियर करें सूरत हाल, और आप आके दो टोक बताएं कि क्या पाकिस्तान की पॉलिटिकल जो एक पार्टीज़ हैं जिनके ऊपर गद्दारी का लग गया है इल्ज़ाम, इमरान खान साहब ने आयद कर दिया, थोप दिया है, क्या आप के पास उसके कोई शवाहिद हैं? अगर शवाहिद हैं तो बकौल शहबाज शरीफ का फिर मुकदमा दर्ज करें, अंदर करें। हालांकि इमरान खान साहब का बस नहीं चल रहा, वो चाह यही रहे हैं, लेकिन ख़ुद वो एक जिस पोजीशन के ऊपर हैं वो ये वाले काम नहीं कर सकते। तो बड़ी रेलिवेंट बातें की मरीम साहबा ने, और फिर कहा कि ये ख़त सिरे से है ही नहीं, ये दफ्तर ख़ारजा में बैठ के उन्होंने ये वाली तिगड़म लड़ाई है कि बैठ के इसको फैब्रिकेट किया, फुर्जी की है, मर्ज़ी के डायलॉग बीच में डाले हैं, उन्होंने पता नहीं क्या लिखा था या इन्होंने लिखवाया था, वो सारी बातें। वो कहते हैं कि ख़त के पीछे ना छुपें। $186 का जो घी है वो 150 रुपये से शुरू करके आपके दौर में 500 रुपये पर केजी पहुंच चुका है। चीनी कहाँ से शुरू हुई थी 50-35 से, कहाँ पर पहुंच गई हुई है। आटा 35 से शुरू हुआ था, 85 रुपये के ऊपर पहुंच चुका है। खाद की बोरी 3500 की थी, 7000 रुपये की हो गई है। ये आप एक ख़त लहरा के, एक जाली ख़त लहरा के आप नहीं छुप सकते इसके पीछे। आपको तो अपनी कारकर्दगी दिखानी थी, आपको अपनी गुड गवर्नेंस दिखानी थी, आपने अपने मंसूबे दिखाने थे इस कौम को, आपने ख़त दिखा दिया। तो वो कह रहे हैं कि हमने छोड़ना नहीं है, हम इस जो आइन को सबवर्ट किया है 3 अप्रैल 2022 को कौमी असम्बली के अंदर कासिम सूरी साहब के ज़रिए जो करवाया है, और फिर वो जो पीछे हट गए थे स्पीकर असम्बली असद कैसर साहब, वो कहते हैं उनको पीछे हटने के बावजूद वो भी शरीक जुर्म हैं, और इमरान खान साहब को इसका हिसाब देना पड़ेगा। आर्टिकल 6 लगेगा। 2 टोक अल्फाज में उन्होंने कहा है, आज नहीं तो कल। ये फ़कीर भी आपको बता रहा था कि ये मकाफात अमल है, ये सियासत का जो पहाड़ा है, और ये जो दस्तूरी तरीका है, वो दस्तूर अपना इंतकाम लेता है। जो दस्तूर की बालादस्ती को तस्लीम नहीं करता, जो दस्तूर को रोनता है, दस्तूर उसको कहीं का नहीं छोड़ता। तो ये सारे काम होने हैं। एक फिर वो कह रही हैं कि जी कि बेसिकली ये जो इन्होंने फ़रार हासिल किया है, इनको पता है कि ये गिरफ़्तार होना था इन्होंने अगर हुकूमत तब्दील हो जाती। और यही बात आज हामिद मीर साहब भी अपनी एक स्टोरी में बता रहे थे, अपने तज़िये में नहीं, वो कह रहे थे मैं ये आपको ख़बर दे रहा हूँ कि इमरान खान साहब ने ये मंसूबा क्यों बनाया था, क्योंकि इमरान खान साहब के घर में चोरी का माल आ रहा था। अगरचे मलिक रियाज साहब ने वो कल इसी फोरम के ऊपर मैंने आपको अलीम खान साहब की एक ऑडियो जो थी वो सुनाई थी, उसमें उन्होंने मलिक रियाज साहब के ऊपर मुतय्यन इल्ज़ाम लगाया था कि उन्होंने कोई हीरो का हार, नेकलेस, ये अल्फाज थे उनके, वो भिजवाया था। और जनरल आसिम मुनीर ने उनके घर में जाके कहा था कि वज़ीर आज़म साहब ख़बर लें, आपके घर में रिश्वत का माल आना शुरू हो गया है, नेकलेस आया है। और इस जुर्म में उनको हटा दिया गया था कि यू आर क्रॉसिंग द लिमिट्स। तो मलिक रियाज साहब ने उसकी तरदीद की है। ये आप देख लें, ये ट्वीट प्रोड्यूसर साहब दिखा दें, मलिक रियाज साहब की तरफ से अंग्रेज़ी में ये ट्वीट किया गया है, और इसमें उन्होंने गोल्ड नेकलेस के हार मतलब वो वाला जिक्र किया है। भाई गोल्ड का तो जिक्र ही नहीं है। मैं मलिक रियाज साहब को बड़ी अच्छे तरीके से जानता हूँ, ये उन्होंने वो इस पर कुरान भी उठा जाएंगे कि मैं सोने का हार नहीं देता। और भाई सोने के हार की गल ही नहीं हो रही, बात तो हो रही है वो 1.5-2 करोड़ रुपए के 3 करोड़ रुपए का जो नेकलेस है वो सोने का होता है सर जी, वो हीरो का होता है। तो बात तो पहले भी टेलिंग्स पे जो आपको बताई थी वो यही थी। तो मरीम साहबा जो कह रही हैं उसी तरफ आते हैं कि इनके ख़िलाफ़ जो पहले तो अच्छा इमरान खान साहब की किस्मत मुलाहिज़ा फरमाएं, चोर चोरी तो डरिया ते अगे फंदा खलता सी, मतलब वो चोर चोरी से के जुर्म से बच रहा था, सज़ा से बच रहा था, तो आगे सज़ाए मौत उसकी मुंतज़र थी। ये करप्शन के मुकदमात से डर के इन्होंने पाकिस्तान के दस्तूर को लपेट दिया। तो अब पहले तो सिर्फ चोरी, करप्शन, बदनवानी इस तरह के इल्ज़ामात थे, अब इनके ऊपर जो मुकदमा चलना है वो आर्टिकल 6 का चलना है। ये जनाब अली फ़ोन आ रहा है, मैं काट देता हूँ। तो आर्टिकल 6 का चलना है। तो चोरी के इल्ज़ाम से या चोरी के जुर्म से या चोरी के जुर्म में जो मुतय्यन सज़ा है उससे बचते बचते पायन आर्टिकल 6 के खाई में जा गिरे हैं। तो ये इमरान खान साहब की कुल मिला के अकल है,
یہ ان کی دانشمندی ہے، یہ ان کی حکمت ہے، اور یہ ان کا سرپرائز ہے کہ انہوں نے پھانسی کا پھندا خود اپنے گلے میں ڈال لیا ہے، اور یہ رسا کھینچا جانا ہے۔ یہ بات آپ لکھ لیں، آج نہیں تو کل۔ اب اس میں عمر قید کی سزا ملتی ہے یا کوئی اور سزا ملتی ہے، یہ عمران خان صاحب کی قسمت یا ان کی خوش قسمتی یا ان کی بد قسمتی، لیکن یہ رسا کھینچا جانا ہے۔ یہ تلوار آرٹیکل 6 کی چلنی ہے، یہ بات آپ لکھ لیں، یہ میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں۔ تو وہ جو اشارے دے رہی تھیں وہ کہہ رہی تھی کہ کرپشن، اور انہوں نے فرح بی بی کا بھی ذکر کیا۔ فرح بی بی کے متعلق جو ہے وہ بڑی بڑی اب رپورٹیں آنا شروع ہو گئی ہیں، اور ان کے کریکٹر سے لے کے ان کا ماضی کھنگالا جا رہا ہے۔ جیو والے ان کے پنٹ شنٹ پہنچ گئے ہیں، دیپال پور کی تھیں، مطلب ان کا مطلب وہ میں یہاں پر جو ماضی بیان کیا جا رہا ہے، جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، میں ظاہر ہے کہ یہ اس طرح کے فورم کے اوپر اس طرح میرے کم از کم میرے اندر یہ اتنی جرت نہیں ہے کہ میں وہ سارے الزامات جو ہیں وہ آپ کے سامنے دہرا سکوں۔ یہ عزت و شرموں والی بات ہے، بس اب آپ اس سے خود ہی اخذ کر لیں کہ ان کے متعلق کس طرح کی باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ فرح خان، بس اتنا نام کو بتاؤں گا کہ ان کو فرح گوگی بھی کہا جاتا تھا، ٹھیک ہے جی، سبزہ زار میں بھی رہتی رہی ہیں، اور باقی باتیں آپ جو ہے سوشل میڈیا پہ جائیں، آپ کو یہ تھوڑا سا اس کو سرچ کریں گے گوگل پہ لکھ کے تو آپ کو بہت سارا مواد مل جائے گا۔ تو بڑے طریقے، بڑے سلیقے کے ساتھ، بڑی تہذیب اور تمیز کے ساتھ انہوں نے ذکر کیا ہے کہ یہ فرح بی بی کے جو کرپشن کے قصے ہیں یہ جا کے جڑتے ہیں بنی گالا سے۔ اس سے زیادہ وہ کہتی ہیں میں کوئی بات نہیں کروں گی۔ اور ایک اور بات جو میں مس کر گیا تھا، مریم صاحبہ کی پریس کانفرنس سے ہٹ کے بات ہے، موسیٰ خاور ہیں، یعنی کہ وہ جو بشرا بی بی کے صاحبزادے ہیں خاور مانیکا سے، وہ انہوں نے جیو سے بھی گفتگو کی ہے، کسی ایک صحافی ہیں ان سے بھی گفتگو کی ہے، اظہر غالباً ان کا نام ہے، اور انہوں نے کہا کہ جی کہ ہمارا کوئی تعلق نہیں خاور مانیکا خاندان کا فرح بی بی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، انہوں نے ہمارے ساتھ اچھا نہیں کیا، یہ بلا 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 بلا۔ لیکن خبر یہ آ رہی ہے کہ وہ دبئی گئی ہیں، وہاں پر وہ جو افطاری پہ آج شریک تھیں، اور وہ جو افطاری تھی وہ بشرا بی بی کی بہن نے ان کو دی ہوئی تھی۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے۔ بھائی اب آپ کا تعلق نہیں ہے، یہ بات اس کو سمجھے باریک صاحب جی کو، موسیٰ خاور صاحب، کہ فرح خان کا رشتہ جو جوڑا جا رہا ہے وہ عمران خان کی بیگم سے جوڑا جا رہا ہے، آپ کی والدہ بعد کا ذکر ہے تو، لیکن اصل معاملہ کچھ اور ہے۔ اصل معاملہ یہ ہے کہ ایک ریکٹ تھا، یعنی کہ بشرا بی بی، فرح بی بی جو ہیں وہ اپنے سابقہ شوہر اور اپنے جو بچے ہیں ان کے ساتھ وہ ایسوسیٹ ہیں، اور ان کا ایک بھائی بھی ہے، وہ بھی مطلب وہ ایک ریکٹ ہے پورے کا پورا۔ اور خاور مانیکا صاحب، پہلے بھی کئی دفعہ آپ کو بتایا کہ پاکستان کے بڑے بڑے، مجھے کم از کم 2 اعلیٰ ترین جو سول بیوروکریسی کے اعلیٰ ترین عہدوں پر فائز رہنے والے جو آفیسر ہیں، انہوں نے بتایا کہ خاور مانیکا آ کے ہم سے گفتگو یہ کیا کرتے تھے۔ ایک نے تو کہا کہ جی کہ انہوں نے آ کے کہا کہ ہماری حکومت میں ہوتے ہوئے ہمارے مخالف جو ہیں وہ جناب ترقیاں کریں گے، تو وہ سننے والے کو کہتے ہیں کہ مجھ سے برداشت نہیں ہوا، میں وہاں سے اٹھ کے چلا آیا کہ کسی بندے کا یہ بھی لیول ہو سکتا ہے۔ دوسرا ایک بہت بڑے پولیس آفیسر تھے، ان کو فون کیا اور انہوں نے کہا میں خاور مانیکا بول رہا ہوں۔ انہوں نے کہا جی بسم اللہ، آپ نے مجھے لگتا ہے پہچانا نہیں۔ انہوں نے کہا نہیں، آئی ایم سوری، آپ تعارف کروا دیں۔ انہوں نے کہا میں خاتون اول کا سابقہ شوہر ہوں۔ تو انہوں نے لخ دی لعنت ہے، پولیس افسر نے کہا کہ تو وہ فون بند کر دیا۔ تو یہ ان کے معاملات ہیں۔ یہ ریکٹ تھا، عمران خان صاحب یوز ہوئے یا جانتے بوجھتے یوز ہوئے، پتہ نہیں کیا یہ سین ہے۔ یہ کل کو کہانیاں نکلیں گی، اس پر ناول لکھے جائیں گے، اس پر فسانے لکھے جائیں گے، اس پر ڈرامے بنیں گے، اس پر فلمیں بنیں گی۔ اور یہ پاکستان کی سیاست کا وہ جو تھا نا جنرل، ہمارے کریکٹر ہیں رانی پتہ نہیں کون کون سے، تو یہ بھی ایک کریکٹر ہے جو پاکستان کی سیاست میں یہ لکھا جائے گا، وہ فرح بی بی ہو یا کوئی ہو۔ تو یہ پورے کا پورا جو ریکٹ تھا جس نے حکومت کی، جس نے لٹ مچائی ہوئی تھی پاکستان میں، تو بنیادی طور پر عمران خان صاحب کو پتہ ہے کہ اس سارے معاملے میں وہ پکڑے جائیں گے۔
تو اس لیے انہوں نے اپنی گرفتاری سے بچنے کے لیے، یہ مریم صاحبہ کا بھی کلیم ہے، یہ حامد میر صاحب کا بھی کلیم ہے، اپنی اس گرفتاری سے بچنے کے لیے انہوں نے یہ راستہ نکالا کہ آئین کو ہی چھیڑنا شروع کر دیا۔ آئین تو پڑ گیا ہے اب گلے، آپ کو چوری کی سزا ملنی تھی، کیس چوری کا چلنا تھا، اب آپ کے خلاف چلنا ہے غداری کا مقدمہ۔ اور اس کے پیچھے اور بھی ایک کہانی ہے جو اس سے بظاہر جڑی ہوئی نہیں لگتی۔ مریم صاحبہ نے تو کہا ہے نا کہ این ایس سی کو بھی استعمال کرنے کی کوشش کی گئی، یعنی نیشنل سیکورٹی کمیٹی جو ہے اس کو بھی، پاکستان کی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کی لیڈرشپ کو بھی یا ان کی کمانڈ کو بھی یوز کرنے کی کوشش کی گئی، اپنی پالیٹکس میں ان کو گھسیٹنے کی کوشش کی گئی۔ ان کو چاہیے کہ وہ آگے اس کو کلیئر کریں، اگرچہ وہ انڈائریکٹلی اس سارے معاملے کو کلیئر کر رہے ہیں۔ تو مریم صاحبہ جو ہے وہ ہارڈ سٹانس لیا کرتی تھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، لیکن آج کی ان کی تقریر میں ظاہر ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اپنے آپ کو غیر جانبدار کہتے ہوئے ایک سائیڈ پر ہوئی ہے۔ اس کے باوجود وہ ان سے مطالبہ کر رہی ہیں کہ آپ کو یہ آگے کلیئر کرنا پڑے گا۔ تو وہ کلیئر کرتے ہیں یا نہیں کرتے، وہ پچھلے ولاگ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہاں پر کیا سوچا جا رہا ہے۔ تو عمران خان صاحب، فرا، یہ سارا معاملہ جڑا ہوا ہے، اور یہ جو بھی آئین میں رولنگ جو اسپیکر ڈپٹی اسپیکر نے کی ہے سب جڑا ہوا ہے۔ ایک اور آخری بات، ایک عامر لیاقت صاحب نے ایک اپنا میسج دیا ہے، ریکارڈ کروایا ہے، ٹویٹ کیا ہے اس کو۔ میں عامر لیاقت صاحب اور ان جیسے جتنے کریکٹر ہیں جو ہر آرمی چیف کو، جو مطلب جو ہر آنے والا نیا افسر ہوتا ہے اس کو مائی باپ ڈکلیئر کر دیتے ہیں کہ آپ سے پہلے تو اس کرۂ ارض پر اللہ نے آپ جیسی صفات جیسا بندہ کوئی بھیجا ہی نہیں ہے۔ رحیل شریف صاحب تھے، اس سے پہلے وہ کیانی صاحب تھے، کیانی صاحب کی آنکھوں پر کچھ لوگ قربان ہو جایا کرتے تھے، ان جیسا سولجر آیا کوئی نہیں تھا، مطلب اس طرح کی باتیں۔ لہٰذا اس کے باوجود وہ، میں نے تو اس کو ایک وہ جو کامیڈی والا نہیں ہوتا ایک کلپ، اس کے طور پر لیا ہے، مجھے بہت میں نے انجوائے کیا ہے۔ اس میں وہ الزام لگاتے ہیں کہ آپ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو ہٹانا چاہتے تھے، آپ پاکستان کی فوج میں بغاوت کرنا چاہتے تھے۔ اچھا، یہ وہ جوش خطابت میں تو وہ بہت کچھ کہہ گئے، بیسکلی شاہ سے زیادہ شاہ سے وفاداری، یہ پاکستان کے کچھ صحافیوں، کچھ سیاستدانوں، کچھ وکلا حضرات بار اور بینچ دونوں میں اس طرح کے کریکٹر ہیں جن کی قسمت میں لکھ دیا گیا ہے کہ بس انہوں نے قصیدہ گو ہی ہونا ہے، اور جو ہر آنے والا ہے چڑھتے سورج کی پوجا کرنے والا ایک قبیلہ ہے پاکستان میں، اور وہ بڑا فائدے میں رہتا ہے۔ تو وہ اسی قبیلے کے اس طرح کے لوگ ہیں جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ لیکن جو انہوں نے بات کی کہ یہ آرمی چیف کو ہٹانا چاہتے تھے، اس کا تو مجھے نہیں پتا، لیکن وہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی کہ وہ پاکستان کی فوج میں بغاوت کرنے کی سازش کر رہے تھے، اس کی گواہیاں ایک دو جگہ سے آئی ہیں۔ یہ صرف اکیلے عامر لیاقت نہیں ہے، یہ عامر لیاقت کے قبیلے کے لوگوں سے ہٹ کے میں بات کر رہا ہوں، یعنی انٹائرلی اپوزٹ جو ہیں، وہ جو لوگ ہیں جو انڈیپینڈنٹ جرنلسٹ ہیں، یہ ان کی بھی خبریں ہیں، یہ ان کی بھی اطلاع۔ ظاہر ہے کہ اس بات کے اوپر کھل کے نہیں بولنا چاہیے، لیکن عمران خان صاحب نے اپنے دفتر میں بیٹھ کر، وزیر اعظم کے دفتر میں بیٹھ کے اپنے ہی مطلب ریاست کے، دیکھیں ہمارے گلے شکوے پاکستان کی فوج کے پولیٹیکل کریکٹر کے ساتھ ہیں، بینگ پاکستانی، بینگ ڈیموکریٹ، سول سپریمیسی، سول اور ملٹری ریلیشن کے ہمارے جو نظریات ہیں، وہ ہم ان پر نہ کوئی سمجھوتا کرتے ہیں، نہ کوئی کمپرومائز کرتے ہیں، وہ گلے شکوے اپنی جگہ کے اوپر۔ لیکن آپ پاکستان کی فوج کے اندر کوئی مطلب کہ اس طرح کی حرکت کریں کہ کوئی ڈسپلن آؤٹ ہو، خراب ہو، کوئی سازش کریں اپنے اقتدار کی خاطر۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو اپنی ذات عزیز ہے، وہ اس کے لیے پاکستان کی فوج میں بغاوت بھی کی سازش کر سکتے ہیں، وہ پاکستان کی قومی سلامتی کے اوپر بھی حملہ کر سکتے ہیں، وہ پاکستان کی سفارتی جو اب تک کی کامیابیاں ہیں ان کا بھی بیڑا غرق کر سکتے ہیں۔ حضور اعلیٰ، اگر امریکہ اور یورپی یونین یہ جذباتی باتیں جو ہیں وہ کرنے والے کہ وہ خالی پیٹ لڑتا ہے مومن، تیغ کے بغیر بھی لڑتا ہے مومن، وہ بڑی اچھی باتیں ہیں، وہ کردار اور ہوتے ہیں۔ وہ کیا ہمارے وہ کردار ہیں؟ پہلے یہ ہمیں اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھ لینا چاہیے۔ ہماری کو 20-22 بلین ڈالر کی جو ٹریڈ ہے وہ امریکہ اور یورپی یونین کے ساتھ ہے یار۔ وہ ہم اگر انہوں نے ہم پر کٹ لگا دیا، کہاں بیچیں گے ہم؟ کہاں سے؟ مطلب کل ملا کے ہماری آمدن ہے کیا؟ تو یہ عمران خان صاحب نے وہاں پہ بھی لحاظ نہیں کیا۔ کیوں؟
کہ بس میری حکومت بچ جائے کسی طریقے، میں چمٹا رہوں اقتدار کے ساتھ، تو جو ہے نا جی الحاق متکاثر، یہ جو ہوس کی چاہ ہے نا، یہ انسان کو قبر کی دیواروں تک لے جاتی ہے۔ عمران خان صاحب کے ساتھ وہی ہو رہا ہے۔ عمران خان صاحب اقتدار کی چاہ میں، کرسی کی محبت میں، کرسی کے ساتھ چمٹے، اور وہ راستہ ان کو پھانسی کے پھندے کی طرف لے کے جا رہا ہے۔ یہ باتیں ابھی آپ کو لگے گا کہ میں شاید پتہ نہیں ہوائی باتیں کر رہا ہوں، لیکن ان کا منطقی انجام اس کے علاوہ اور کوئی ہے نہیں۔ آج نہیں تو کل یہ بات جو ہے وہ یہ سچ ثابت ہوگی۔ عمران خان صاحب کو یہ جو آئین انہوں نے سبورٹ کیا ہے اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے، اس کی قیمت ادا کرنی پڑنی ہے۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔